السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حامدا ومصليا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله ناظرین کرام اولاد کے بارے میں والد کی ذمہ داریاں اس پروگرام میں ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں اور یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین اب تک ہم نے جتنی نشستیں پیش کی ہیں اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے پچھلی نشست میں آپ کے سامنے یہ بیان کیا گیا تھا کہ ایک باپ کے اوپر سب سے پہلی جو ذمہ داری عائد ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنے بچوں کے لیے نیک ماں کا انتخاب کرے یعنی نیک بیوی کا انتخاب کرے کیونکہ دیکھا یہ جاتا ہے کہ سماج اور معاشرے کے اندر جو بے راہ روی بے دینی مادیت پرستی مغربیت پرستی جس طرح عام ہو رہی ہے اس طرح کوئی اور چیز عام نہیں ہو رہی ہے سماج اور معاشرہ اس کے دھارے میں بہتا ہوا چلا جا رہا ہے لوگ دینداری کو قطعی اہمیت نہیں دیتے ہیں اگر کوئی شخص دینداری کی وجہ سے کسی گھرانے سے رشتہ جوڑ لیتا ہے اپنے بیٹے کی شادی کر دیتا ہے تو لوگ اسے کمتر سمجھتے ہیں کہتے ہیں کس گھرانے میں تم نے جا کر کے شادی کر لی ہے کس گھرانے میں تم نے اپنے بچے کا نکاح کر دیا ہے اس کا مذاق بنایا جاتا ہے اس کی تحقیر کی جاتی ہے تو گزشتہ نشست میں آپ کے سامنے بیان کیا گیا تھا کہ ایک والد اپنے بچوں کے لیے نیک ماں کا انتخاب کرے آج کے اس درس میں اور آج کی اس نشست میں ہم آپ کے سامنے یہ بیان کریں گے کہ نیک بیوی کی پہچان کیا ہے نیک بیوی کی صفات کیا ہیں اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ اللہ رب العالمین نیک عورتوں کی صفات بیان کرتی ہوئے کہتا ہے فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ نیک خواتین وہ ہوتی ہیں نیک عورتیں وہ ہوتی ہیں جو قانتات ہوتی ہیں اللہ رب العالمین کی عبادت کرتی ہیں اللہ رب العالمین کی عبادت پر مداومت برتتی ہیں ہمیشگی برتتی ہیں لگاتار اللہ رب العالمین کی عبادت کرتی رہتی ہیں پابندی سے اللہ رب العالمین کی حکم بجا لاتی ہیں حافظات جب ان کے شوہر گھر میں نہیں رہتے ہیں تو وہ اپنے شوہروں کے مال کی اپنے شوہروں کے عزت کی اپنے شوہر کے نام کی اپنے شوہر کے بچوں کی اپنے شوہر کے گھر کی حفاظت کرتی ہیں ان سے کوئی ایسا عمل صادر نہیں ہوتا ہے جس سے شوہر کو تکلیف ہو ان سے کوئی ایسی بات نہیں ہوتی ہے جس سے شوہر کو تکلیف ہو وہ اس حد تک کوشش کرتی ہیں کہ مکمل طریقے سے میں جس گھر کے اندر ہوں اس کی پاسداری کروں اس کی حفاظت کروں اپنے نفس میں بھی اور اپنے شوہر کے بچوں میں بھی ان کے مال میں بھی اس کی حفاظت کروں تو نیک بیوی کی پہچان یہ ہے کہ نیک بیوی عبادت گزار ہوتی ہے اپنے شوہر کے حقوق کی پابندی کرتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر یہ بیان فرمایا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو جنت میں جانے کی بشارت دی ہے ظاہر سی بات ہے جنت میں نیک لوگ جائیں گے عورت کی وہ کیا صفات ہونی چاہیے جس سے وہ نیک ہو جائے اور جنت کے اندر چلے جائے ایک عورت کے لیے نیک ہونے کے لیے کیا چیزیں ضروری ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اذا صلت المرأة خمسها نیک عورت کی ایک صفت یہ ہونی چاہیے کہ وہ پنج وقتہ نمازوں کی پابندی کرے پنج گانا ادا کرے فجر ظہر عصر مغرب عشاء یہ پانچ وقت کی نمازیں ہیں عورت اپنے مخصوص حالات کو چھوڑ کر کے جو بھی ایام ہوتے ہیں مہینے کے ان پنج وقتہ نمازوں میں کسی بھی طرح کی کوتاہی نہ کرے ان پنج وقتہ نمازوں کو ادا کرتی رہے کسی بھی طریقے کی سستی نہ برتے آج دیکھا کیا جاتا ہے
कि काम का वक्त है, औरत चूल्हे पर है या कई औरतों के साथ बैठ करके गुफ्तगू कर रही है, अदान हो जाती है, नमाज का वक्त ख़त्म हो जाता है, बाज़ औक़ात उससे नमाज क़ज़ा हो जाती है और दूसरी नमाज का वक्त आ जाता है, तब औरत जा करके नमाज पढ़ती है। नाज़रीन किराम, इस हदीस पर गौर कीजिए। इदा सल्लतिल मरअतु खमसहा, औरत को चाहिए कि वक्त पर पांचों वक्त की नमाज़ें अदा करती रहे। जिस नमाज का वक्त हो सबसे पहले उस नमाज को अदा करे। अगर उसके साथ कई औरतें बैठी हुई हों तो मां नमाज के वक्त वो उनसे जुदा हो जाएं। अगर काम का वक्त हो और उसके नमाज पढ़ने की वजह से किसी किस्म का नुकसान ना हो तो औरत को चाहिए कि वो उस काम को छोड़ करके नमाज को अदा करे। बाज़ घरानों में हमारे समाज और मुआशरे का जब सर्वे किया जाए, जब जायज़ा लिया जाए, तो बाज़ घरानों में कुछ इस तरह की भी औरतें देखने को मिलती हैं। बाज़ औरतों के अंदर, बाज़ ख़वातीन के अंदर ये सिफत भी देखी गई है कि वो खुद तो वक्त पर नमाज नहीं पढ़ती हैं, खुद तो पंजगाना अदा नहीं करती हैं, अगर घर में उनकी बहू है वो वक्त पर नमाज अदा कर रही है, कोई काम उससे छूट रहा है तो जा करके नमाज पढ़ने की वजह से वक्त पर अपनी बहू को डांटती हैं, लान तान करती हैं, शब्बो सितम करती हैं, उन्हें गालियां देती हैं, उनकी इज्जत को दागदार करती हैं। ख़वातीन इस्लाम से ये इल्तिमास की जाती है, उन्हें इस बात की दावत दी जाती है कि वक्त पर नमाज पढ़ें, पंजगाना अदा करें और अपने साथ रहने वाली औरतों को इस पर उभारें। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, इदा सल्लतिल मरअतु खमसहा वसामत शहरहा, और रमज़ान के रोज़े रखे। नेक औरत की पहली सिफत, मुकम्मल तरीक़े से नमाज अदा करे। दूसरी सिफत, वो रमज़ान के रोज़े मुकम्मल तरीक़े से रखे। तीसरी सिफत यह है, वहसनत फ़र्जहा, अपने शर्मगाह की हिफाजत करे। उसके शौहर के अलावा उसकी शर्मगाह किसी के लिए जायज़ नहीं है। वो औरत अपने शर्मगाह की हिफाजत करे, अपने शौहर की इज्जत की हिफाजत करे। वअताअत ज़ौजहा, और अपने शौहर की फरमाबरदारी करे, अपने शौहर की इताअत करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, जब औरत यह चीज़ें कर लेती है तो वो नेक है, क़यामत के दिन उससे कहा जाएगा जन्नत के जिस दरवाज़े से तू दाखिल होना चाहे दाखिल हो जा। तो नेक औरत की सिफात में से ये सिफत भी है कि पंज वक्ता नमाज़ों की अदायगी करे, रमज़ान के रोज़े रखे, शौहर की इताअत करे, अपने शर्मगाह की हिफाजत करे। इसी तरीके से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के अंदर बयान फरमाया, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसके रावी हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे बेहतरीन बीवी किसको कहा है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लती तसर्रुहु इदा नज़रा वतुतीउहु इदा अमरा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नेक बीवी सबसे बेहतरीन बीवी वो है कि जब शौहर हुक्म दे तो उसकी बात को मान ले, जब शौहर उसको देखे तो वो शौहर को खुश कर दे, और अपने नफ्स में और शौहर के हक में किसी भी तरह की ऐसी बात ना करे जिसकी वजह से शौहर नाराज़ हो जाए और शौहर उसको नापसंद करे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के अंदर नेक बीवी की एक सिफत बयान फरमा दी है। आज समाज और मुआशरे की क्या हालत है? आज बेचारा शौहर दिन भर अपनी बीवी के लिए कमाता है, मेहनतें करता है, 10-10 और 12-12 घंटे ड्यूटी करता है, लेकिन जब घर पर जाता है तो उसकी सूरत हाल क्या होती है? घर पर जाता है तो बीवी इस तरह से उससे मिलती है कि ऐसा लगता है कि बीवी उसको नापसंद करती है। बसा औक़ात ऐसा होता है कि शौहर से एक मिनट या दो मिनट की ताखीर हो जाती है तो बीवी लान तान करने लगती है, बीवी उस पर गुस्सा हो जाती है। हालांकि होना ये चाहिए था कि बीवी अपने शौहर के लिए सबसे पहले पानी पेश करे, उसके सामने मुस्कुराए, उसको खुश करे, उसकी हालत दरियाफ्त करे, उसके बाद जब कभी मौका मिले तो पूछे कि मेरे सरताज,
اس دن آپ نے اتنی تاخیر کیوں کر دی تھی، آپ لیٹ سے گھر کیوں آئے تھے؟ ناظرین کرام، نیک بیوی کی یہ صفت ہوتی ہے کہ وہ اپنے شوہر کو خوش کر دے دیکھ کر کے، اس کی بات کو مانے اور کسی بھی طریقے سے اس کی مخالفت نہ کرے جسے وہ ناپسند کرتا ہے۔ نیک بیوی کی ایک مثال اور نیک بیوی سے شادی کرنے کی مثال ہمیں عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے واقعے سے ہوتا ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ چکر لگایا کرتے تھے، اپنے دور حکومت میں اپنی رعایا کی خبرگیری کے لیے، اپنے رعایا کی دیکھ بھال کے لیے راتوں کو اٹھ کر کے گشت لگایا کرتے تھے، دیکھ بھال کیا کرتے تھے کہ کوئی ایسا تو نہیں کہ پریشان حال ہے، بیمار ہے، مصیبت زدہ ہے، اس کو مدد کی اور تعاون کی ضرورت ہے۔ ایک مرتبہ گشت لگا رہے تھے، ایک گھر کے پاس پہنچے تو اندر سے آواز آ رہی ہے کہ بیٹی اٹھو اور دودھ میں پانی ملا دو۔ دوسری خاتون جواب دیتی ہے کہ اے اما جان، اے امی، کیا آپ نے سنا نہیں کہ امیر المومنین کا حکم ہے کہ دودھ میں پانی نہ ملایا جائے؟ ماں نے کہا، بیٹی، اس وقت امیر المومنین نہیں دیکھ رہے ہیں، تم اٹھو اور دودھ میں پانی ملا دو۔ لڑکی نے جواب دیا کہ اے اما جان، کیا دن کے اجالے میں ہمیں امیر المومنین کا خوف ہو اور رات کے اندھیرے میں ہمیں امیر المومنین کا خوف نہ ہو؟ بھلے ہی امیر المومنین نہیں دیکھ رہے ہیں، لیکن امیر المومنین کا رب دیکھ رہا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے غلام اسلم سے کہتے ہیں کہ اسلم، اس گھر پر نشان لگا دو اور چلو۔ صبح جاتے ہیں اور ایک شخص کو بھیجتے ہیں کہ جاؤ اور پتہ کرو کہ کیا وہ لڑکی جو کہہ رہی تھی کہ دودھ میں ہم پانی نہیں ملائیں گے، وہ شادی شدہ ہے یا کنواری ہے۔ وہ شخص آتا ہے، پتہ کرتا ہے اور جا کر کے بتلاتا ہے کہ امیر المومنین، وہ لڑکی غیر شادی شدہ ہے، ابھی کنواری ہے۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے بچوں کو بلاتے ہیں، عاصم، عبد الرحمن وغیرہ کو بلاتے ہیں اور سب سے پیشکش کرتے ہیں، کیا تم اس سے شادی کرو گے؟ کیا تم اس سے شادی کرو گے؟ کیا تم اس سے شادی کرو گے؟ سب لوگ کہتے ہیں کہ ابا جان، ہمیں شادی کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے پاس بیوی ہے۔ ان کے بیٹے عاصم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ابا جان، ہاں، مجھے بیوی کی ضرورت ہے، مجھے شادی کی ضرورت ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اپنے بیٹے کی شادی اس خاتون سے کرا دیتے ہیں، اور تاریخ کے اندر آتا ہے کہ اسی خاتون کے بطن سے، اسی خاتون کے ذریعے سے آگے چل کر کے دو نسلوں کے بعد میں ایک ایسی شخصیت پیدا ہوتی ہے جسے دنیا عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کے نام سے جانتی ہے۔ وہ لوگ جو جہیز کی وجہ سے اپنے بچوں کی شادیاں کرتے ہیں، جو مال و دولت کی وجہ سے اپنے بچوں کی شادیاں کرتے ہیں، جو عزت اور جاہ کی وجہ سے اپنے بچوں کی شادیاں مالدار گھرانوں میں کرنا چاہتے ہیں، اس واقعے سے عبرت حاصل کریں کہ نیک بیوی کیا کیا اثر ہوتا ہے اور نیک بیوی کس طرح سماج اور معاشرے کے اندر پہچانی جاتی ہے۔ آج سماج اور معاشرے کے اندر بہت سے لوگ لو میرج اور کورٹ میرج کرتے ہیں، آج سماج اور معاشرے کے اندر بہت سے لوگ غیر مسلم عورتوں سے شادیاں کر لیتے ہیں، غیر مسلم لڑکیوں سے شادیاں کر لیتے ہیں، اور بہت سی لڑکیاں غیر مسلم مردوں سے شادیاں کرتے ہیں، جبکہ اللہ رب العالمین نے صاف طور پر انہیں اس سے منع کیا ہے۔ سورہ بقرہ میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ مشرکہ عورتوں سے شادیاں نہ کرو، ولو اعجبتکم، گرچہ وہ تمہیں پسند ہوں، وہ تمہیں بھا جائیں، وہ تمہیں اچھی لگیں، وَلَأَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَةٌ۔ اللہ رب العالمین بیان فرماتا ہے، ایک مومنہ باندی، ایک مومنہ غلام عورت مشرکہ عورت سے لاکھ درجہ بہتر ہے، بہت بہتر ہے۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا، مشرک مردوں سے شادی نہ کرو، ایک مومن مرد جو غلام ہو وہ مشرک مرد سے کہیں زیادہ بہتر ہے۔ تو
تو ناظرین کرام غور فرمائیے، آج سماج اور معاشرے کے اندر کورٹ میرج اور لو میرج کا جو ایک سلسلہ شروع ہو گیا ہے، اور انسان اس کے اندر اس قدر اندھا ہو گیا ہے کہ وہ یہ بھی نہیں دیکھ پاتا کہ میں جس سے شادی کر رہا ہوں کیا وہ مسلمان ہے، کیا وہ دیندار گھرانے کی ہے، کیا وہ نیک ہے کہ نیک نہیں ہے۔ لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک باپ اپنی شادی سے پہلے، باپ بننے سے پہلے نیک بیوی کا انتخاب کرے، اور نیک بیوی کے اندر جو صفات ہیں ان صفات کو تلاش کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اربع من السعادہ، چار چیزیں سعادت کی علامت ہیں، خوش بختی کی علامت ہیں، خوشی اور مسرت کی چیزوں میں سے ہیں۔ نمبر ایک، المرأة الصالحة، نیک بیوی، نیک عورت۔ اگر کسی کو نیک بیوی مل جاتی ہے تو اس کی خوشی کا کیا کہنا، اس کی زندگی کا کیا کہنا، اس کے بچوں کا کیا کہنا، اس کی آنے والی نسلوں کا کیا کہنا۔ نیک بیوی خوش بختی کی علامت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چار چیزوں میں سے پہلی چیز نیک بیوی کہا۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اور اچھا پڑوسی، نیک پڑوسی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بیان فرمایا، کشادہ گھر اور اچھی سواری۔ لہذا نیک بیوی ہونا یہ ایک انسان کے لیے بہت بڑی سعادت ہے اور بہت بڑی خوشبختی کی بات ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں بیان فرمایا کہ الدنیا کلها متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة، پوری دنیا متاع ہے، فائدہ اٹھانے کی چیز ہے، پوری دنیا ایک مدت کے لیے گزران کی چیز ہے، ایک مدت کے لیے استفادے کی چیز ہے، متاع ہے، اور سب سے بہترین متاع المرأة الصالحة، نیک بیوی ہے، نیک عورت ہے، نیک خاتون ہے۔ لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ نیک بیوی تلاش کیا جائے، نیک خاتون تلاش کیا جائے، اچھا رشتہ تلاش کیا جائے، دینداری کو ترجیح دی جائے، دیندار بیوی کو پسند کیا جائے، دیندار گھرانوں میں شادیاں کیا جائے۔ اس طرح انسان جب کوئی چیز تلاش کرے گا تو رب العالمین وہ چیز اس کو عطا فرما دے گا، رب العالمین وہ چیز اس کو دے دے گا۔ اور اگر کوئی شخص خوش رہنا چاہتا ہے، کوئی شخص اپنے اولاد کے اوپر عائد ہونے والی ذمہ داریوں کو ادا کرنا چاہتا ہے، تو اسے چاہیے کہ سب سے پہلی چیز جو اس کے اوپر عائد ہوتی ہے وہ نیک بیوی کا انتخاب کرنا ہے۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم نیک بیوی کا انتخاب کریں، اور اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہماری خواتین کو نیک بنائے، اور ہمارے نوجوان کے دلوں میں نیک بیوی تلاش کرنے کی رغبت پیدا کرے۔ آمین۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔